بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. الصلاة والسلام بالتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأولاده الطيبين الطاهرين المعصومين، ثم الصلاة والسلام على أبا الحسين وابناء الحسين وأجداء الحسين وأولاد الحسين وأصحاب الحسين وأنصار الحسين وأوان الحسين. ولعن الله تعالى على أعداء الحسين. أما بعد، فقد قال حق سبحانه تعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم: ثم أرسل الكتاب الذين اصطفين من عبادنا. عبادت میں شمولیت فرمائے ضرور سارے صحابان مل کے نماز سے بولا. دعا ہے مالکان عزت بارگاہ عزت میں ہوئے ہر صاحب عزت کی عزت کو محفوظ فرمائے. شہزادی با عزت دہلیز سے کسی کو خالی ہاتھ واپس نہ کر سکے. میری مالکہ، جتنا بھی پرسا، گریا، آنسو، ماتم، زنجیر، شاعر حسینی کا احترام، لنگر نیاز ہوا، میری مالکن اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. ایام عزام میں ہم نے عزاداری کی اپنی حیثیت کے مطابق، وہ اجر دیں اپنی شان کے مطابق. شہزادی ہماری عزاداری سے راضی ہو جائے، بی بی یہ غم ہماری نسلوں میں منتقل فرمائے، آخری سانس تک عقیدہ حق پہ استقامت نصیب فرمائے، موت کی ہچکی ہو زبان پہ ورد علی ولی اللہ جاری فرمائے، پہلی رات ہو بادشاہ کی زیارت نصیب فرمائے، قیامت کی صبح ہو شہنشاہ کی زیارت نصیب فرمائے. تمام قبولیت تک پہنچائے سہارا درود کا لیں بلند آواز سے صلی اللہ. اجازت ہے کہ شروع کے ناس اللہ کا کام ہے دین بنانا، نبی کا کام ہے دین پہنچانا، امام کا کام ہے دین بچانا. خدا دین بناتا ہے، وہ دین، وہ اصول، وہ شریعت، اس کا نبی دنیا تک پہنچاتا ہے. ان اصولوں کو ہمیشہ جو مستقل رکھتا ہے اسے امام کہتے ہیں. امام مانا جاتا ہے، بنایا نہیں جاتا ہے. امام کا مطلب حکمران نہیں ہوتا، امام کا مطلب بادشاہ نہیں ہوتا. امام وہ ہوتا ہے جو دین کی حفاظت کرے، جو دین بچائے اسے امام کہتے ہیں. یہ کام امام اپنی مرضی سے نہیں چنتا، اللہ اس کے دین کی حفاظت کرے. امام مانے جاتے ہیں، بنائے جاتے ہیں. میں گھڑے میں منہ دے کے نہیں کھڑا، میں لاؤڈ سپیکر پہ ہوں، میرے سامنے میری قوم میرے عقیدے کی ترجمانی کرے گی، میں ان کی ترجمانی کروں گا. اگر میرا کوئی سنی بھائی سن رہا ہے، مجھے 14 کی عزت کی قسم، ہم نے 12 مانے ہیں، بنائے نہیں. ہم نے جو 12 امام مانے ہیں، بادشاہ حسین عزت اللہ فرمائے، شہزادی آپ کی تائید قبول فرمائے، ہم نے جو 12 امام مانے ہیں، یہ ہم نے مانے ہیں، بنائے نہیں. امام بادشاہ کو نہیں کہتے. ضروری نہیں کسی کے پاس تخت ہو تو وہ اللہ کا خلیفہ ہو. خلافت کے لیے تخت ضروری نہیں، خلافت کے لیے بادشاہت ضروری نہیں. اگر تخت، تاج، حکومت، اقتدار، یہ ساری چیزیں خلافت کے لیے ضروری ہوتی تو اللہ کا سب سے پہلا خلیفہ تو آدم تھا. حضرت آدم کو اللہ نے دنیا میں اتارا، آدم کو زمین پہ اتارا، نہ تخت دیا، نہ بادشاہت دی، نہ حکومت دی، نہ اقتدار دیا. میرے مالک تیرا پہلا خلیفہ ہے، اسے جاہو جلال کے ساتھ بھیج، زمانے کو پتا چلے اللہ کا خلیفہ ہے. لیکن تو نے بغیر تخت کے بھیج دیا، بغیر اقتدار کے بھیج دیا. خدا نے کہا اگر میں آدم کو تخت تاج دیتا، قیامت تک قانون بن جاتا، جس کے پاس تخت ہوتا وہ میرا خلیفہ ہو جاتا، جس کے پاس تاج ہوتا وہ میرا خلیفہ ہو جاتا. اس لیے میں نے آدم کو تخت اور تاج نہیں دیا. ہاں میں نے آدم ایک فرق رکھ دیا تھا، میں نے فرشتوں سے سجدہ کروا دیا تھا. اب قیامت تک یہ نہ دیکھنا تخت کس کے پاس ہے، یہ دیکھنا فرشتہ کس کے دروازے پہ.
या अब ये ना देखो हकूमत किसके पास है, ये देखो फरिश्ता किसके दरवाजे पे आ। हमें फख्र है हमने जिन्हें माना है वो मुअल्लिमुल मलाइका है। वो मलाइका के उस्ताद हैं, वो मलाइका के सरदार हैं, वो अफजलुल मलाइका है, वो मोहताज मलाइका नहीं, वो अफजलुल। तमहीद आपके जहनों तक पहुंच गई, पहला दावा करूं उस पर दो दलीलें दूं और आपको सलाम। इमाम अल्लाह ने बनाया है, हमने सिर्फ मानना है। अब मैं दावा करने लगा, इमाम अच्छा हो तो गुनहगार भी पार हो सकता है। दावे पे आपने साथ देना है ताकि मुझे दलील में आसानी हो सके। दावे पे मेरी कौम ने साथ देना, इमाम अच्छा हो गुनहगार भी पार हो सकता है। मैं खुली जगह पे हूं, बारगाह में हूं, 14 की कचहरी में हूं, किसी को कुरान पे यकीन हो तो उसे उसकी कसम कुरान मेंबर पे लेके आए। मैं कुरान के हाशिए पे अपनी कौम की तरफ से लिख के देता हूं, बंदा पढ़े अली वलीउल्लाह जहन्नम में जा ही नहीं सकता। हाथ वो उठे जिसका ताईद मेरे साथ है। मैं कुरान के हाशिए पे लिख के दे देता हूं, बंदा पढ़े अली वलीउल्लाह चला जहन्नम में जाए हो ही नहीं सकता। तेरी चुप की कसम है, मुझे बादशाह हुसैन के इक्तदार की कसम है। मैं इसके साथ एक और जुमला भी लिख के दे सकता हूं, बंदा दुश्मनी करे अली से चला जन्नत में जाए हो ही नहीं सकता। आवाज इसकी बेहतर है, इसकी इको है, आवाज बादशाह हुसैन इज्जत अदा कर। अली वलीउल्लाह पढ़े जहन्नम में जाए ये नहीं होगा। दुश्मनी करे बंदा अली से, अमाल की कठड़ियां भी हो, खुशबू नहीं जन्नत की सोच सकता। इसलिए कि खुदा ने कहा है मैंने जन्नत अमलों की वजह से नहीं इमाम की वजह से देनी है। खुदा ने कुरान में कह दिया मैं तुम्हें आवाज दूंगा तुम्हारे इमाम के नाम पे, आगे इमाम होगा पीछे मानने वाले होंगे। इमाम जन्नत में तो मानने वाले भी जन्नत में, इमाम जहन्नम में तो मानने वाले भी जहन्नम में। वजअलना यदखुलूना इलन नार, कुछ ऐसे इमाम भी होंगे जो कियामत वाले दिन अपने मानने वालों को जहन्नम में लेके चले जाएंगे। मुझे इज्जत अली की कसम है हमारा इमाम सिर्फ जन्नती नहीं मालिक जन्नत भी है। हमारा इमाम सिर्फ जन्नत ही नहीं मालिक है जन्नत। सहाबी जन्नत में जा सकता है, वहां से जो आवाज आई मैं शुक्रिया अदा करता हूं। सहाबी जन्नत में जा सकता है, कौसर पी सकता है, पिला नहीं सकता। हमें मजबूरी है, हमें जाने वाला नहीं चाहिए। हमें चाहिए लेके जाने वाला। हमने करवानी है शफात, ये है शफीउल मुज़निबीन, गुनहगारों की शफात करने वाले। खुदा ने कहा मैंने तुम्हें जन्नत देनी है तुम्हारे इमाम की वजह से। ये अभी तक 1400 साल हो गए, अभी तक बहस यहीं पे रुकी हुई है कि तेरी नमाज गलत है मेरी नमाज ठीक है, तेरा रोजा गलत है मेरा रोजा ठीक है, तेरा वजू गलत है मेरा वजू ठीक है। बात थोड़ी सी आगे भी ले जाओ, ये बहस तो बड़ी देर से हो रही है कि किसकी नमाज ठीक है। पहले ये पता करो इमाम किसका ठीक है। हम अजल से जिसमें बादशाह हुसैन ने ज्यादा दावा, हम अजल से हुजरों में नहीं करते, हम चौक रोकते हैं, हम सड़कें रोकते हैं, हमारी बारगाहों के दरवाजे खुले होते हैं। हमसे आके पूछा करो, हम में गलती निकाल सकते हो।
हमारे इमामों में नहीं। आप चुप हो गए, मुरीद गुनाहगार हो गुजारा हो जाता है, पीर गुनाहगार नहीं होना चाहिए, रहबर अच्छा होना चाहिए। वो काफले लुट जाते हैं जिनका मीरे कार्रवाई अच्छा ना हो। हमें फख्र है कि हमारा इमाम अली जैसे, हम खताकार सही रहबर तो पाक है, हम गुनहगार सही इमाम तो पाक है। जन्नत मिलनी है इमाम की वजह से। चले मैं तुम्हारे चुप का बंधन तोड़ू। एक बंदे ने कूफे में मेरे मौला अली से कहा, या अली क़यामत वाले दिन अगर तेरी मदद की जरूरत पड़ी तो क्या वहां भी मदद करेंगे? जो जुमला मौला ने कहा, मुझे तुम्हारे चेहरों में विलायत की चमक चाहिए। अली मुस्कुरा के फरमाते, जहां अमाल तुलने हैं वहां अली तुम्हारा इंतजार करेगा। ये शरीयत है, ये है अली वलीला से मोहब्बत, ये है मेरी कौम की मोहब्बत। जहां अमाल तुलने हैं, जहां अमाल तुलने वहां मैं अली तुम्हारा इंतजार करूंगा। इतना कहना था बंदे के चेहरे पर रौनक आ गई, खुशी की आंखों में आंसू आ गए। देख लगा या अली अगर वहां पहुंच गए और आपको ढूंढना पड़ा, कोई निशान नहीं बताए, वहां तो नफ्सा नफ्सी का आलम होगा। माँ बच्चों को नहीं पहचानेगी, वालदैन औलाद को नहीं पहचानेंगे, वहां कोई किसी का नहीं होगा। और वहां हम आपको इतने रश में पहचाने, कोई निशानी बताए, वहां कोई पर्दा, वहां कोई ताज, वहां कोई ताकत, वहां कोई निशानी। अली मुस्कुरा के फरमाते, ढूंढने की जरूरत ही नहीं होगी। अना साहिबुल मिजान, तराजू ही अली के हाथ में होगा, तोल ही अली रहा होगा। इतना कहना था बंदा कदमों में गिर गया, उसे कहा अगर तू तोलेगा तो फिर बता, अगर मेरे गुनाह ज्यादा हो गए, नेकियां कम हो गई, यानी आप अदल करेंगे या मोहब्बत देखेंगे? अली फरमा, रह गई तुम्हारे अमाल में कजी कमी, उसे हम ऐसे पूरी कर देंगे जब फरिश्ते एक पलड़े में गुनाह रखेंगे, दूसरे में नेकियां रखेंगे। अगर गुनाहों का पलड़ा वजनी हो गया, हम फरिश्तों से कह देंगे, एक में गुनाह रखो, दूसरे में हमारी मिला रखो, एक में गुनाह रखो, दूसरे में मिला रखो, फिर देखेंगे गुनाह जहन्नम में लेके जाते हैं या हमारी विलायत जन्नत में लेके। हम अपनी विला के सहारे में तुम्हें जन्नत में, हाँ जन्नत में जाना हर अली वलीउल्लाह वाले ने। बादशाह हुसैन आपको जिंदगी अता फरमाए, जन्नत का बाहर वाला दरवाजा जिस चाबी से खुलता है उसे अली वलीउल्लाह कहते हैं। जन्नत तो मिलनी ही अली वालों को है। हाँ फिर आगे जाके दर्जे हैं, वो दर्जे अमाल की वजह से। ये कोई नहीं कि एक ही जन्नत का दरवाजा खोला और सारे उधर। जन्नत के सात दर्जे, मसूह फरमाते जन्नतें भी सात हैं, जहन्नमें भी सात हैं। मौला फरमाते सबसे आला जन्नत है खुल्दे बरी। बंदर का मौला, वो जन्नत किसके लिए? फरमाए वो ज़हरा का हक है। वो जन्नत में मखसूस टुकड़ा है जो मोहम्मद की बेटी ने मखसूस किया है मखसूस लोगों के लिए। बंदे का जिस्म लड़सा, उसका उसके लिए तो बहुत तकवा चाहिए होगा। फरमाए वहां जाने की एक शर्त है, हुसैन का आजादा। सैयदा के बेटे का मातमी हो, वो शबीर का आजादा। जहरा ने वो मखसूस पुरसकून जन्नत का टुकड़ा संभाला हुआ है अपने बेटे के मातमियों के लिए। मेरे मालिक फरमाते जहन्नमों में भी सात जहन्नम है, और सबसे खतरनाक तेज आग वाली जहन्नम का नाम हाविया है। खुदा कुरान में कहता पनाह मांगो हाविया से। मसूह फरमाते ये सबसे खतरनाक जहन्नम है। बंदे कदमों गिर गया, इसकी भी निशानी बताई, इसमें कौन जाता है? फरमाया सिर्फ मेरी दादे की विलायत के दुश्मन।
منکر ولایت علی کے لیے، علی ولی اللہ کے منکر کے لیے خدا نے وہاں بھی دوزخ علیحدہ رکھی ہوئی ہے۔ کیا کہنے علی کے دشمن تیرے مقدر کے، یہاں بھی جلنا، یہاں تو فضائل سے جل رہا ہے، وہاں تو حقیقت سے جلے گا۔ جلتا ہے منافق تو دھواں تک نہیں اٹھتا، میں آگ لگاتا ہوں کسی اور طرح سے۔ ولایت علی کا منکر، امام اچھا ہونا چاہیے، امام برحق ہونا چاہیے، پیر ٹھیک ہونا چاہیے، رہبر اچھا ہونا چاہیے۔ اللہ نے کہا ہے کہ قیامت والے دن میں تمہیں بلاؤں گا تمہارے امام کے نام، آگے امام آئے گا، پیچھے ماننے والے آئیں گے، دیگ سے ایک ہی دانا چکھا جاتا ہے، وہ پوری دیگ کا ذائقہ بتا امام ہی بتا دے گا۔ ماننے والے کیسے ہیں؟ اگر تو ہوا امام جنتی، ماننے والوں کو بھی گناہگار بھی ہوا تو امام کی وجہ سے بخشا جائے گا۔ امام کا چناؤ اچھا ہونا چاہیے۔ میں اس پہ اتنی دلیلیں دوں، اتنی دلیلیں دوں، رات بیت جائے، میں بار بار دعویٰ کر رہا ہوں کہ امام ٹھیک ہو گناہگار بخشا جا سکتا ہے۔ جس بندے کو سوال ہے اٹھے مجمع سے، میں تجھے حور کی بخشش دکھاؤں گا۔ کیا تھا حور کے پاس؟ یا تو مجھے کوئی لکھ کے دے جو نمازیں حور نے یزید کے لشکر میں رہ کے پڑھی، کیا وہ نمازیں قبول ہیں؟ اگر وہ کہے گا قبول ہے تو میں کہوں گا پھر ان کی بھی قبول، جنہوں نے قتل حسین کیا۔ اگر تو کہے گا کہ حور کی وہ نماز قبول نہیں جو اس نے وہاں پڑھی، تو اس کا مطلب حور کی بخشش عبادت کی وجہ سے نہیں ہو رہی۔ نماز ادھر بھی اللہ کی تھی، ادھر بھی اللہ کی، وضو ادھر بھی تھا، ادھر بھی تھا، سب کچھ تھا، ادھر امام اور تھا، ادھر امام ہو گئے۔ کوئی سنی کہے گا شیعہ ذاکر تھا، شیعہ مجمع تھا، حور کی مثال دے دی، ہمیں کوئی اور مثال دے، قرآن ممبر پہ رہا، میں تجھے قرآن سے دکھاؤں چاندنی رات دو امام گھر سے نکلے، ایک حق کا امام۔ یہ اس کی ایکو بند کر دو، یہ ڈبل آواز آ رہی ہے، ڈبل آواز آ رہی ہے اس کی، یہ بند کر۔ اللہم صلی علی محمد، دو امام گھر سے نکلے، ایک حق کا امام، ایک باطل کا امام۔ حق کے امام کا نام موسیٰ، باطل کے امام کا نام فرعون۔ قرآن نے پورا واقعہ کتاب موٹی کرنے کے لیے نہیں لکھا، نصیحت کے لیے لکھا، تاکہ انسانیت کو ہدایت ہو۔ موسیٰ اپنی امت کو لے کر نکل رہا تھا، فرعون پیچھے لشکر سمیت آ رہا تھا، قرآن کہتا سامنے آ گیا دریائے نیل، ڈر گئی موسیٰ کی قوم، انہوں نے کہا مر گئے موسیٰ، آگے بھی موت پیچھے بھی موت، آگے جائیں دریا میں گریں، پیچھے جائیں فرعون پکڑیں، اب بتا کیا کریں؟ قوم نے قرآن کہتا موسیٰ سے پوچھا، بتا کیا کریں؟ موسیٰ نے اللہ سے پوچھا، بتا کیا کریں؟ قوم نے موسیٰ سے پوچھا، بتا کیا کریں؟ موسیٰ نے اللہ سے پوچھا، بتا کیا کریں؟ خدا نے کا طریقہ بھی یہی ہے، امت حجت سے مانگے۔ کوئی بیٹھا ہوا یار کے نہیں بیٹھا، طریقہ بھی یہ ہے، رعیت سردار سے مانگے، سردار خدا سے مانگے۔ قوم نے ڈائریکٹ اللہ سے تعلق نہیں بنایا کہ تو نکل موسیٰ، اب تو موت سر پہ آ گئی، ہم صرف اللہ، بس اللہ، فقط اللہ۔ ان کا نام موسیٰ، تو پوچھ کے بتا، تو پوچھ کے بتا ہمیں کیا کرنا ہے۔ موسیٰ نے منہ آسمان کی طرف کیا، میرے اللہ قوم پوچھ رہی ہے، بچنا چاہتی ہے، کیا کریں؟ خدا نے کہا موسیٰ ہم نے تجھے موچے میں عصا دیا، عصا دریا پہ مارا، موسیٰ نے عصا دریا پہ مارا، لہریں پھٹ گئیں، پانی نے رستہ دیا، درمیان سے سڑک نکل آئی، رستہ نکل آیا، پیچھے قبیلے پارا، چہرے پہ خوشی، ابھی موت تھی، اب زندگی مل گئی، ابھی رستہ بند تھا، اب رستہ مل گیا، فرعون ابھی پیچھے تھا، قوم خوش ہو گئی، 12 قبیلے
زریا میں اترنے لگے, پہلے ہم گزریں گے, دوسرے کا پہلے ہم گزریں گے, تیسرے قبیلے کا پہلے ہم گزریں گے. قبیلے تھے 12, قومیں تھی 12, 12 قبیلوں میں آپس میں جب دستوں کی رباط شروع ہوئے, موسیٰ نے کہا میرا رستہ ایک بنایا, قبیلے میرے پیچھے 12 ہیں. خدا نے کہا موسیٰ پریشان نہ ہو, دوبارہ عصا دریا پہ مار. موسیٰ نے دوبارہ عصا دریا پہ مارا. قرآن کے رستے بن گئے 12, رستے بن گئے 12, رستے بن گئے 12. تو چپ ہے, ہدایت کے رستے ہوتے ہی 12 ہے, نجات کے رستے ہوتے ہی 12 ہے, ہدایت کے رستے ہوتے ہی 12 ہے. موسیٰ نے اپنی قوم ان 12 رستوں سے پار کروائی. قرآن منبر پہ لیا یا خود جھوٹا ہو یا مجھے جھوٹا کر, موسیٰ ایک نبی تھا, معصوم ایک تھا, اس نے 12 رستوں سے قوم پار کروا دی. ایک معصوم 12 رستوں سے اپنی 12 قومیں پار کروا سکتا ہے, 12 امام ایک قوم کا پار نہیں کروا سکتا. بولو جو علی والے بیٹھے ہو. بادشاہ حسین عزت عطا فرمایا, ایک نے ایک امام نے ایک امام 12 قبیلے بچا گیا. 12 امام کوئی سودا ادھار نہیں, نقد. ابھی اٹھ مجھ پہ سوال کر, قرآن منبر پہ رکھ. موسیٰ کے پیچھے سارے اچھے نہیں تھے, سارے پار. اللہ نے نہیں کہا موسیٰ رک, مجھے اس میں اچھے اچھے لیدا کرنے دے, برے لیدا کرنے دے. جتنے تھے سارے پا. کیوں؟ امام اچھا تھا. فرعون والے سارے غرق, امام اچھا نہیں تھا. اب تم نے مجبور کیا تو میں سینہ چیر کے جملہ تمہارے ہدیہ کرنے لگا ہوں. موسیٰ والے سارے پار گئے, فرعون والے سارے غرق ہوئے, سارے فرعون کے بندے مر گئے, موسیٰ کے سارے بچ گئے. خدا کا تھا اس دن میں نے ملک الموت کو یہ نہیں کہا تھا, اسے بچا, اسے مار, یہ زندہ رکھ, یہ مار, یہ زندہ رکھنا ہے, یہ مردہ کرنا. خدا نے کہا اس دن مجھے بھی جلال آ گیا تھا, پھر میں نے بھی نیل کی لہروں پہ وہی کر دی تھی. موسیٰ والوں کو چھیڑی نہ, فرعون والوں کو چھوڑی نہ. موسیٰ کا بندہ چھیڑنا کوئی نہیں, فرعون کا بندہ چھوڑنا کوئی نہیں. جھنگ بولے نہ بولے, اللہ قیامت کو دوزخ کی آگ میں وہی کر دے گا. علی والا چھیڑنا کوئی نہیں, علی کا دشمن چھوڑ. یا علی آخر تک ہاتھ اٹھا کے ہے دری. اگر وہی پانی پہ ہو سکتی ہے, موسیٰ والے سارے پار اچھے امام کی وجہ سے. جب حضرت موسیٰ نے رستہ بنایا نا, تو حضرت موسیٰ کی قوم اتری, تو موسیٰ کی قوم نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو فرعون بھی آ رہا تھا. قوم پریشان ہو گئی, انہوں نے کہا موسیٰ رستہ تو ہمارے لیے تھا, یہ فرعون کیوں؟ موسیٰ نے کہا میرے اللہ, یہ فرعون اس رستے سے کیوں آ رہا ہے؟ فرما تو اپنے بچا, اسے ذرا اندر آنے دے. قرآن کہتا کہ موسیٰ کا آخری دریا سے قدم نکال رہا تھا, فرعون کا آخری دریا میں اتر رہا تھا. خدا نے لہروں سے کہا اب مل جاؤ. جملہ یاد آ گیا مجھے قبلہ عزت زیدی صاحب کا, وہ کہتے مصری تھا کھول کے مار دیا. کیا کہنے, فرعون کا تعلق مصر سے تھا نا, ان کا مصری تھا, پانی میں گھول کے مارا. موسیٰ والے سارے پار چلے گئے, فرعون والے سارے غرق ہو گئے, امام کی وجہ سے. جو بچے وہ بھی امام کی وجہ سے, جو مرے وہ بھی امام کی وجہ سے. چلے آپ کے اور حیرانگی بڑھانے کا یہ جملہ, جب حضرت موسیٰ اپنے بندے بچا کے باہر نکلا تو جو گھر سے لے کے آیا تھا ان میں سے ایک زیادہ ہو گیا. گھر سے چلے تھے
ان میں سے ایک بندہ زیادہ ہو گیا. حضرت موسیٰ پریشان ہوئے کہ بندہ ایک زیادہ کیسے ہوئے, فرعون کا کوئی بھی نہیں بچا تو یہ بندہ کہاں سے آ گیا. اب وہ ہزاروں کی تعداد میں تو تھے نہیں کہ حضرت موسیٰ کو پریشانی ہوتی, چہرے دیکھے ہوئے تھے بندوں کو, حضرت موسیٰ جانتے تھے. حضرت موسیٰ نے کھڑے کیے, جب حضرت موسیٰ نے کھڑے کیے تو حضرت موسیٰ نے دیکھا کہ ایک ان میں چہرہ چھپا رہا ہے, وہ چادر جو ہے نا وہ اپنی منہ کے آگے بار بار کر رہا ہے کہ موسیٰ کو میں نظر نہ آؤں. موسیٰ نے بھی سیدھا اسے ہی دیکھا. موسیٰ نے کہا تو باہر آ, تو کون ہے؟ جب باہر کیا تو حضرت موسیٰ حیران ہو گئے. میں بات سناؤں گا آپ بھی حیران. سامری جادوگر فرعون کا قابل اعتماد ساتھی, فرعون کے دربار کا سرکاری جادوگر, فرعون کو سجدہ کروانے والا, فرعون کو سب سے پہلے اللہ کہلوانے والا بچ گیا. اور جس کو سجدہ کروایا تھا وہ مر گیا. حضرت موسیٰ نے کہا سامری اللہ کو مانا نہیں, کلمہ میرا پڑھا نہیں, نمازیں میرے پیچھے آ کے پڑھی کوئی نہیں, بچ کیسے گیا؟ جواب جھنگ کی دیواروں پہ لکھ کے جانے لگا. جواب یاد رکھنا, اور جہاں سے تقریر شروع کی تھی وہی نتیجہ آنے لگا. بچ کیسے گیا؟ سامری کانپتے ہوئے بدن سے, بھیگے ہوئے کپڑوں سے قدموں موسیٰ پہ گرا. گر کے کہنے لگا جان کی امان پاؤں تو وجہ بتاؤں؟ بتا وجہ. بچا کیسے؟ جو میں نے آخری وقت میں امام تبدیل کر لیا تھا. جو ہاتھ نہیں اٹھا تمہیں نہیں پتا کہ حور کا مقدر کیسے پلٹا تھا. امام تبدیل میں نے بالکل آخری لمحوں میں آ کے امام تبدیل کر لیا. میں تیرے پیچھے آ گیا تھا. موسیٰ نے کہا میرے پیچھے کب آیا؟ موجے کے پہلے کے بعد میں, کیونکہ اگر رستہ بننے کے بعد آتا تو اللہ نے نہیں بچانا تھا. دیکھ کے ماننا تو کیا ماننا. حضرت موسیٰ نے کہا تو موجے سے پہلے؟ اسے کہا موجے سے پہلے. موسیٰ کہا جب موجہ ظاہر ہوا ہی نہیں پھر تو میرے پیچھے کیوں آیا؟ جواب اس نے وہ بھی بڑا کمال دیا. اس کا آنا میں نے کوئی نہیں تھا, گھر سے میں فرعون کے پیچھے چلا تھا, میں تو تجھے گرفتار کرنے آ رہا تھا. لیکن جب تو گھوڑا دوڑا رہا تھا نا دریا کی طرف, تو میں سوچ رہا تھا کہ اسے نظر نہیں آ رہا. ہاں یہ حق ہے, یہ ہے ذہانت. اسے نظر نہیں آ رہا کہ سامنے دریا ہے. پھر میں نے سمجھا کہ شاید بینائی ٹھیک نہیں. لیکن جب تم اور پاس گیا تو اس لہروں کا خوفناک شور, بپھری ہوئی موجیں, وہ آواز آ رہی تھی. میں پھر سوچ رہا تھا کہ موسیٰ کو پتا نہیں چل رہا کہ سامنے دریا ہے, لیکن تو گھوڑا دوڑاتا جا رہا تھا. اسے کہا میں نے قریب آ کے صرف تیرا چہرہ دیکھا, تیرے چہرے سے پتا چل گیا تیرے ساتھ کوئی ہے. ساتھ اس کا پھر میں نے رک کے اپنے امام کا چہرہ دیکھا تو وہ دریا سے ڈر رہا تھا. اس کا میں نے اس پہ کی لعنت, گھوڑا کیا تیرے پیچھے, اب جھنگ میں ہوا کے جھونکے کی طرح گزرنے لگا ہوں, مسور کرو گے میں دادوں. اس کا میں نے اس پہ کی لعنت, گھوڑا دوڑا کے تیرے پیچھے آیا. میں نے کہا جو ڈر جائے وہ امام تو نہیں ہوتا. اچھا خاصا اللہ بن کے بیٹھا ہے, ڈر گیا دریا سے, موجوں سے گھبرا گیا. وہ میں نے فوراً چھوڑ دیا, میں تیرے پیچھے آ گیا. کیوں آیا تھا؟ اس لیے کہ امام اچھا تھا. جنت ملے گی تمہیں تمہارے امام کی وجہ سے. لہذا بلا تفریق مذہب و ملت اگر میرے کو سنی بھائی بیٹھا ہے تو ساری عبادتیں تم کر رہے ہو جنت کے لیے. نمازیں ہیں, مسجدوں میں رش ہے جنت کے لیے,
کعبے میں طواف ہے جنت کے لیے، سحر و افطار میں رونق ہے جنت کے لیے، لوگ پیسہ بانٹ رہے ہیں جنت کے لیے، یہ سب کچھ کیوں ہے؟ جنت کے لیے۔ تو اتنے اندھے ہوئے ہیں کہ پانچ مرلے جگہ لینے کے لیے پتا کرتے ہیں کہ مالک کون ہے۔ بندے کو جگہ پسند ہے، دروازے پہ دستک دے، جو نکل آئے اسے پیسے دے دیتے، اسے پوچھتے ہو جناب آپ کے نام ہے، ملکیتی فارم ہے آپ کے پاس، رجسٹری ہے آپ کے نام، انتقال نامہ ہے آپ کے نام، 70 کاغذ دے کے پیسے دیتے ہو، پانچ مرلے جگہ لینے کے لیے پوچھتے ہو مالک کون ہے، جنت ڈھونڈتے رہے اور مولوی سے پوچھا ہی نہیں کہ مالک کون ہے۔ جنت ڈھونڈنی ہے تو پھر مالک سے ڈھونڈ۔ بادشاہ حسین عزت عطا فرمائے، شہزادی اپنے ماتمیوں کو ہمیشہ۔ میرے اہل سنت بھائیوں کے پاس، میں بڑی محبت سے بات کروں، میرے اہل سنت بھائیوں کے پاس 10 صحابہ کرام کے نام ایسے ہیں جنہیں عشرہ مبشرہ کہتے ہیں۔ میرے اہل سنت بھائی کہتے ہیں کہ یہ 10 صحابہ ایسے تھے جنہیں نبی نے زندگی میں جنت میں جانے کی بشارت دی تھی، آپ نے ان کے نام علیحدہ لکھے ہوئے ہیں کہ یہ وہ 10 ہیں جنہیں نبی نے زندگی میں جنت میں جانے کی بشارت دی تھی۔ آپ کے مذہب میں ہیں، آپ احترام کرتے ہیں، میرا سلام آپ کو۔ میں آپ کے مذہب پہ تنقید کرنے والا کون ہوتا ہوں؟ یہ آپ کی سوچ ہے، یہ آپ کا نظریہ ہے، یہاں آزادی ہے اظہار رائے کی، یہاں کسی کو اپنا عقیدہ بیان کرنا ہے۔ آپ نے 10 صحابی مانے جنہیں نبی نے جنت میں جانے کی بشارت دی تھی۔ سنی بھائیوں کے لیے، شیعوں کے لیے، سنیوں کے لفظ بولو، شیعہ مذہب میں علم عباس سے بڑی کوئی قسم نہیں ہوتی۔ میں غازی کے علم کے سائے میں کھڑا ہو کے تمہارے اطمینان کے لیے قسم دینے لگا ہوں، تمہارے پاس صرف 10 ایسے ہیں جنہیں نبی نے جنت میں جانے کی بشارت دی ہے، یہ سارے وہ بیٹھے ہیں جنہیں نبی نے جنت میں جانے کی ضمانت دی ہے۔ بشارت والے ہو، یہ ضمانت والے بیٹھے۔ شبیر مانو گے تمہیں جنت کا لالچ نہیں رہے گا، حسین مان تیرا سب سے سوکھا کام یہ ہوگا کہ جنت کا لالچ ختم ہو جائے۔ 90 سال کا بوڑھا 10 دفعہ گھر سے مسجد تک بیٹھ کے سانس لے کے آئے، اس سے پوچھ کیوں آیا ہے؟ بڑا آخری عمر ہے، بس ایک خواہش سے جنت مل جائے۔ حج میں 95 سال کا بندہ جا رہا ہے جنت کے لیے، جس نے اپنے ساتھ بم باندھ کے اپنے جسم کی بوٹیاں اڑائی ہیں وہ بھی جنت کے لیے۔ مر رہے بندے جنت کے لیے، رل رہے بندے جنت کے لیے۔ جھنگ میں جملہ پڑھوں، تیرا سینہ ٹھنڈا نہ ہو میرے جھنگ آنے کا فائدہ، اتنے مجمع میں سے مرضی کا ایک بندہ اٹھا، اس سے پوچھ کہ وہ مجلس میں جنت کے لالچ میں آیا ہے۔ اب ہم سے پوچھ کہ ہمیں لالچ کیوں نہیں، اس لیے کہ حسین کے دروازے پہ آ کے جنت چھوٹی نظر آتی ہے، ہمیں لالچ ہے۔ ماتمی کو جنت کا لالچ، نہ بانی کو جنت کا لالچ، نہ عزادار کو جنت کا لالچ۔ ہمیں جنت کا لالچ نہیں، بادشاہ حسین ہر حسینی کو زندہ رکھے، ہمیں جنت کا لالچ نہیں، اس لیے کہ ہمیں شبیر کے گھر آ کے جنت
چھوٹی نظر آتے ہیں. ماتم کے عوض فردوس ملے. مات بھی تائید کر دینا کہ تمہارا عقیدہ میرے ساتھ ملتا ہے. ماتم کے عوض فردوس ملے یہ بات ہمیں منظور نہیں. تیرے غم میں عبادت کرتے ہیں ماتمی ہیں مزدور ہیں. ہم قیمت کیوں لے رہے ہیں؟ ہم کیوں جنت کی قیمت میں؟ ہر نبی نے جنت کو مہنگا رکھا. ہمیں ماتم کے عوض فردوس ملے یہ بات ہمیں منظور نہیں. تیرے غم میں عبادت کرتے ہیں ماتمی ہیں مزدور. نبیوں نے جنت اتنی مہنگی کر دی تھی امتیں ترس رہی تھی. آدم نے جنت مہنگی کی, نوح نے جنت مہنگی کی, سفینے پہ بیٹھو پھر دوں گا, ابراہیم نے جنت مہنگی کی, قربانی دو پھر دوں گا, موسیٰ نے جنت مہنگی دی, 50 نمازیں پڑھو پھر دوں گا. ہر نبی جنت کی قیمت بڑھاتا گیا بڑھاتا گیا بڑھاتا گیا. لوگ صرف ترس کے دیکھ رہے تھے کسے ملے گی کون جائے گا. دین حسین کے دروازے پہ آیا. حسین کا تیرے اندر لالچ کون سا چھپا ہے جس کی وجہ سے تیری طرف انسان دوڑ رہے ہیں؟ دین کا حسین میرے پاس جنت ہے. حسین کا پہلے لالچ نکال. دین نے لالچ نکالا. حسین نے اتنی سستی کی آنسو میں بند کر دیا. اب جنت ترس رہی ہے حسین کے عزادار. عزادار نہیں ترس رہا, جنت کی خواہش ہے. شبیر کا ماتمی میرے پاس ہے. جنت حسین کے گھر کا نام ہے. ہم ہر روز حسین کے گھر جاتے ہیں. سبیل کا پانی پیا کرو تاکہ تمہیں کوثر کے ذائقے کا پتہ چلے. مجلس شبیر میں وقت گزارا کرو تاکہ جنت میں اجنبیت کا احساس ہو. جو ہوا جنت میں ہے وہی شبیر کی مجلس میں. میرے پاس وقت ہوتا پھر کبھی کسی مجلس میں آیا مجھ سے سننا جنت کی نشانیاں, میں تمہیں سات مجلس کی نشانیاں سنوں. جنت میں بھی خواہش نہیں ہوتی, مجلس حسین میں بھی کوئی خواہش نہیں. مجلس میں بیٹھ کے بندہ خوف خطرے سے باہر ہو جاتا ہے. کوئی خوف نہیں ہوتا, کوئی خطرہ نہیں ہوتا, کوئی پریشانی نہیں ہوتی. خیال نماز میں آ جاتے ہیں. میں ہر وہ بات کروں گا جو تمہارے دل کے اندر سے گزرے گی. نماز تصورات میں گزر جاتی ہے. کوئی بندہ نہیں کہتا میں مجلس سننے کے لیے آیا تھا, بڑا پریشان تھا, پریشانی میں بیٹھا رہا, پتہ ہی نہیں چلا کیا سن. اس لیے کہ جب تک اس دروازے کے باہر تھا تب تک تیرا اختیار تیرے پاس تھا. جو ہی اس چار دیواری کے اندر آئے حسین نے تجھ سے تیرا اختیار لیا. اب تو چپ ہو کے جہاں جگہ ملی وہیں بیٹھ گیا. میں نے مسجد کی صفوں میں فرق دیکھا ہے. مسجد کی صفوں میں بندے اگلی جگہ رکھتے ہیں امیروں کے لیے. میں غلط تو نہیں کہہ رہا. عید کی نماز تب تک نہیں ہوتی جب تک علاقے کا چودھری نہ آ جائے. اگلے مسلے ہمت ہی نہیں ہوتی شہر کے غریب کی کہ وہ پیش نماز کے پیچھے جا کے کھڑا ہو جائے. اسے خبر ہے یہاں کوئی اعلیٰ لوگ آئیں گے تو وہ اللہ کے گھر کے اگلے مسلے پہ جائیں گے. میں نے مسجد کی صفوں میں فرق دیکھا ہے. تو شبیر کی مجلس میں آ.
میں تجھے یہاں اس فرق کا خاتمہ دکھاؤں. یہاں بچے کے ساتھ بوڑھا بیٹھتا ہے, پڑھے لکھے کے ساتھ ان پڑھ بیٹھتا ہے, امیر کے ساتھ جڑ کے غریب بیٹھتا ہے. امیر کو امیری پہ ناز کوئی نہیں ہوتا, غریب کو غربت پہ شرمندگی کوئی نہیں. یہ ایک ہی تو دروازہ ہے جو بغیر لالچ کے کھلا ہوا ہے. خدا را اس دروازے کو بند کرنے کی کوشش نہ کرنا. وہ دروازہ انسانیت کا صرف حسین ہی کا رہ گیا, جہاں غیر مذہب بھی کھل کے آ جاتا ہے. مسجد ہندو کے لیے نہیں ہوتی, عیسائی کے لیے نہیں ہوتی, ذکر حسین سب کے لیے. دروازے پہ کھڑے ہمارے نوجوان جسموں کی تلاشیاں لیتے ہیں, عقیدوں کی نہیں لیتے. آپ آئیں مجلس شبیر میں, آپ ہمارے مہمان نہیں, حسین ابن علی کے مہمان ہیں. سنی میرا بھائی بیٹھا ہے تو میں حسین کا ذاکر بھی ہوں, تمہارا مہمان بھی ہوں. اپنے سنی بھائی سے منت کر کے کہوں گا, کل 10 محرم کا دن گزر گیا, سوچ کے مجھے بتا کل کیوں نہیں آئی صحابہ کی اولاد. تو نے ہم پہ الزام لگایا کہ ہم فلاں فلاں صحابی کا احترام نہیں کرتے. ہم نے تجھے بہت دفعہ الزام صاف کرنے کے لیے کہا. میں ممبر پہ گزارش کر رہا ہوں, کل 10 محرم آنا نہیں چاہیے تھا, سارا مدینہ کربلا میں ہوتا, لیکن نہیں, آرام کرتی رہی مسلمانوں کی بیٹیاں, رسیاں بند رہی تھی علی کی بیٹیاں. چار دن کی چھٹیاں تھی, مسلمان بچوں کو لے کے سیر و تفریح کی خاطر چلے گئے. جو سیر کے لیے گئے انہیں اطلاع دے کے بتاؤ کہ آ جاؤ واپس, حسین شہید ہو گیا. تم نے کل والا دن اپنی قبروں پہ مٹی ڈالی, تم نے سوچا بھی نہیں کہ آج محمد کا بیٹا تو دفن ہی نہیں ہوا. تو کل بیٹیاں لے کے اے سی والے کمرے میں بیٹھا رہا, تو نے ایک بار بھی کھڑکی کھول کے نہیں پوچھا شیعوں کا تو قتل نہیں ہوا, قتل تو تیرے نبی کا بیٹا ہوا. پھر یہ کافر قوم اچھی نہیں جو ابھی کل رو کے آئی ہے اور آج یہ پھر شبیر کی مجلس میں بیٹھی ہے. یہ بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں, اتنے مردوں کے ساتھ بیٹھی ہیں بغیر خوف, انہیں خبر ہے کہ ہمارے بھائی بیٹھے ہیں, ہمارے باپ بیٹھے ہیں, انہیں یہ بھی خبر ہے یہ بیٹھی بھی غازی کے پہرے میں. ان میں سے کسی کو فکر نہیں کہ ابھی تھوڑی دیر بعد کچھ ہو نہ جائے, انہیں خبر ہے کہ یہ سارے شبیر کے ماتھے میں بیٹھے ہیں. او میری بیٹیوں, میں منت کر کے کہتا ہوں جتنا اطمینان سے تم بیٹھی ہو مجھے رو کے بتاؤ کل رات زینب کو یہ اطمینان تھا؟ بی بی مطمئن تھی کہ یہ میرے نانے کا کلمہ پڑھتے ہیں, یہ مجھے لوٹیں گے نہیں؟ نہیں آئی فوج زینب کے خیمے کے غریب غازی کے ڈر کی وجہ سے, جب ڈر ہی اتر گیا سجاد واپس گئے تھے تو مولا سجاد نے کہا میں نہیں بھولتا شام غریباں. ایک مومن نے رو کے کہا مولا سب سے بڑی مصیبت تو بتا. سجاد رو کے بھول گیا اکبر کی برسی, بھول گیا قاسم کی لاش. اس نے کہا مولا کب؟ فرمایا جب پہلی بار ماں نے بغیر چادر کے نماز پڑھی, جب پہلی بار میں نے ماں بغیر چادر کربلا کی خاک پہ نماز پڑھتے. چودہ سو سال ہو گئے حسین کو گھوڑے کی زین سے گرے. میں جنگ میں مصائب سنا جاتا ہے, تمہارے اوپر ایک علیحدہ کرم ہے رسول کی بیٹی کا, تمہیں بی بی نے آنسوؤں کی خیرات دی ہوئی ہے, تم مصائب کے عاشق لوگ ہو. جو تمہارا طریقہ اور عبادت ہے میں ویسے ہی کروانے لگا ہوں,
1400 سال ہو گئے ابھی تک علماء یہ فیصلہ نہیں کر سکے امت نے محمد کے بیٹوں کو زیادہ مارا ہے یا محمد کی بیٹیوں کو زیادہ؟ جتنا عباس زخمی اتنی رقیہ زخمی، جتنا اکبر زخمی اتنی کبرا زخمی. کل گر گیا گھوڑے کی زین سے محمد کا بیٹا، سر پہ قرآن رکھ کے پتا پل تک تو بہن رکتی ہے نا. یہ بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہیں، میں دعا دے رہا ہوں ممبر پہ غازی کے علم کے نیچے، اللہ تمہارے پے کے گھر سلامت رکھے. عباس سے آباد گھر بھی چلی جائے نا، بہن کا روب بھائیوں سے ہوتا ہے. میں منت کر کے کہوں گا جتنے جوان بیٹھے ہو بہنوں سے ناراض نہ ہوں. اللہ سے بیٹی ضرور مانگا کرو، اللہ 6 بیٹے دے ایک بیٹی ضرور دے. بیٹے چگیروں کے وارث ہوتے ہیں، بیٹیاں جنازوں کی وارث ہوتے ہیں. بیٹے ساتھ بھی ہو پوری رات میت پہ بیٹھ کے روتے نہیں، بیٹی ایک بھی ہو آدھی رات کو چیخ کی آواز آئے ہمسائی عورتیں کہتی لگتا ہے اب بیٹی آئی ہے، اب جنازے والے گھر میں رونے کی آوازیں آ رہی ہیں، لگتا ہے کہ اب چار پائی کی وارث آ گئی ہے، اب یہ چار پائی نہیں چھوڑے گی. مجھے بول کے بتاؤ، اللہ ان کے پے کے گھر سلامت رکھے، اللہ تمہارے بھائیوں والے مان سلامت رکھے. ریڑی لگاتا ہو نا بھائی مر جائے، بہن امیر گھر میں بیائی ہو اسے پتا چل جائے تیرا وہ جو غریب بھائی تھا نا وہ مر گیا، وہ جنازے پہ آتی ہے؟ مہمان جنازہ پڑھ کے جاتے ہیں وہ نہیں جاتی، عورتیں کہتی تو نے نہیں جانا، رو کہتی کیسے جاؤں ابھی تو چہلم بھی نہیں ہوا، کل تک رکوں گی، بھائی کے کل کرواؤں گی، پھر مجبوری ہے، پھر دروازہ تو بھائی والا بند ہو گیا، پھر گھر چلی جاؤں گی. غریب بھائی بھی ہونا امیر بہن کل تک نہیں جاتی، میں پڑھوں گا کیسے تو سنے گا کیسے؟ کل اترا زیر سے حسین 11 محرم کو رسیوں والے ہاتھوں کے ساتھ حسین کی لاش میں آ کے کھڑی ہوئی، رو کے کہتی میرا ایک تو نہیں مارا گیا، میری سب بھائیوں کی ماری گئی ہے، میرا بڑا جی چاہتا تھا میں آج تو کربلا میں رہتی، حسین مجبوری بن گئی ہے، امت رسیہ لے کے آ گئی ہے، حسین میں تیرا چہلم کرنے کربلا ضرور آ. آج یہ جو چہلم کا اربعین کا رش ہے یہ حسرت ہے سیدہ زینب کی، بی بی کی حسرت تھی کاش میں کربلا میں ہوتی میں اپنے بھائی کا چہلم کرتی. جنگ والوں نے تاریخ نئی رقم کی. آج مجھے ممبر پہ انہوں نے بتایا حسین کا تابوت آئے گا، مجھے سر پہ قرآن رکھ کے بتاؤ جس کا تم اٹھا رہے ہو اس کا کسی نے جنازہ اٹھایا؟ جنگ والے کرنے لگے ہیں زہرا کی حسرت پوری، بی بی تیری خواہش تھی کاش میرے حسین کا جنازہ اٹھتا، آج یہ اتنے تیرے حسین کا جنازہ اٹھانے کے لیے آئے. صدا تو غیر صدا سے معافی مانگ کے میں حسین کی شہادت کے 2 جملے پڑھوں، جتنی طبیعت ہے کوشش کروں گا بہتر غم منا سکے. ہم سارے جب چلے گئے تنہا رہ گیا، بہن کے خیمے کے دروازے پہ آ کے تھا السلام علیکم یا اہل بیت نبوہ و مادن رسالہ. میں نے سلام پڑھا آپ سمجھے نہیں، یہ وہ سلام ہے جو مدینے میں فقیر سیدوں کے دروازے پہ کرتے تھے. جب حسین نے وہ فقیروں والا سلام کیا زینب مسلح سے کہتی اما فضا برباد وقت میں کون مانگ رہے آ گیا؟ بی بی فضا رو کے کہتی پہچان کوئی سائل نہیں بھائی آیا ہے، حسین کا نام آنا تھا مسلح سے تڑپ گئی، رو کہتی دروازے پہ کیوں کھڑا ہے خیمے کے اندر کیوں نہیں آ رہا؟ بی بی فضا رو کے کہتی اگر آیا تو یہاں بہن مر جائے گی یا بیٹی مر جائے گی. بی بی کی آواز آئی حسین کیوں کیا ہوا ہے جو میں برداشت نہیں کر سکتی؟ فضا کی آواز آئی علی کی بیٹی تیرے بھائی کی پیشانی میں تیر لگا ہو.
हौसले के साथ सुन ले, सुनना। तीर का नाम आना था, ज़ैनब ने कहा हुसैन खेमे में बोला। हुसैन खेमे में आया, हुसैन ने तीर पे हाथ रखा हुआ था। अली की बेटी ने कहा हाथ हटा, तूने अकबर की पर्ची खींची, तूने कासम की लाश के टुकड़े चुने, तूने असगर के गले से तीर निकाला, मेरे सामने बैठ, मैं तेरी पेशानी का तीर खींचू। हुसैन ने बहन की कलाई पे हाथ रखा, रो के कहा तुझे तीर निकालने किसने सिखाए। दाढ़ी चूम के कहती भूल गया, जब हसन के जनाजे से मैंने तीर खींचे थे, रो के कहा था ओए हसन इतनी गरीब हो गए। गरीब ने अमामा सर पे बांधा, हुसैन मक्तल चले गए। मक्तल में जाने से पहले बेटियों के हिस्से का एक बयान पढ़ो। गरीब ने 4 साल की तहज्जुद की नमाजों में मांगी बेटी, हाथों में उठाई, उठा के सीने से लगा, वो आसमान की तरफ किया। मैं नक्शा नहीं पढ़ सकता, मैं नक्शा पढ़ू तू कैसे बर्दाश्त करेगा। चेहरे पे अकबर का लहू, बदर पे कासम के गोश्त के टुकड़े, असगर का खून के छींटे चेहरे पे, अमामा गरीब का सर पे कोई नहीं, सर पे रेत, दाढ़ी पे रेत, बेटी सीने से लगा, मुंह आसमान की तरफ करके मेरे अल्लाह मैंने अकबर की लाश पे तुझसे कुछ नहीं मांगा, मैंने कासम की लाश पे तुझसे कुछ नहीं मांगा, मैं गाजी की लाश पे गया मैंने तुझसे कुछ नहीं मांगा, मैं करबला में पहली बार तुझसे सवाल करना, मेरे अल्लाह मेरी बेटी पे नींद तारी कर दे। ये मुझे मक्तल में जाता हुआ ना देखे, ये देख के मर जाएगी। हुसैन जुमले कहे, किताबें कहती हैं बाप के हाथों में थी कि आंखें बंद हो गई। गरीब ने सर पकड़ के करबला की रेत में रखा, बेटी का आखिरी बार माथा चूमा। हुसैन खेमे से निकलते बार बार सकीना को देखते रहे, 7 बार बेटी का चेहरा देखा, दोनों हाथ माथे पे रखा, अच्छा सकीना अल्लाह के हवाले। हुसैन मक्तल में चला गया, इधर हुसैन घोड़े की जीन से गिरे, जमीन पे आने से पहले हुसैन रोक दे, मेरे अल्लाह मेरी सकीना जगा दे। इतना जुमला कहना था, शहजादी रेत से तड़प के उठी, खयाम में चारों तरफ देखा, फिजा रो के कहती है अम्मा मेरा बाबा आया था। बीबी रो के कहती चला गया, तड़प के कहती वहां गया जहां से कोई भी नहीं आया। आ सकीना, शहादत तुमने जाकरों से सुनिया, मुझे दर्द सुनाने देना बाप और बेटी का, शहादत के जुमले लेकिन बेटी का भी था। सकीना रो के कहती अम्मा कहां गए, फरमाए मक्तल। अम्मा मुझे बाबा मिला दे। अम्मा मैंने अभी ख्वाब देखा है, खून का दरिया है, मेरे बाबे का कटा हुआ सर है। अम्मा मैं छोटी फातिमा हूं, आवाज थोड़ी बेहतर करना मेरे, मैं बर्दाश्त कर लूंगी, मुझे बाबा दिखा दे। बीबी फिजा ने बिला तशबीह बीबी सकीना को उठाया, खयाम से बाहर आई तो 9 लाख का रश था। फिजा रो के कहती सकीना रास्ता नहीं है, तू मजमून सुन के रोते, इसलिए मैंने मजमून शुरू किया, रास्ता नहीं है। लोग कहती मुझे जमीन पे उतार, तू खेमे जा, मैं जानू गरीब बाबा जाने। बीबी फिजा ने यूं बीबी सकीना को रेत पे उठाया, घोड़ों के सामने गई, छोटे छोटे हाथ जोड़े, नहीं पहचाना तो इंसानों ने नहीं पहचाना, मुझे पहचानो मैं मदीने वाले मोहम्मद की बेटी हूं। हैवानों ने रस्ते देने शुरू किए, सिपाहियों के रश से दरमियान से निकली, करबला के ऊंचे टीले पे चली गई, मक्तल को चारों तरफ से देखा, बाबा बेटी मिलने आई है, बाबा बेटी ढूंढने आई है। सकीना को भी बाबा रश में नजर नहीं आ रहा था, यह एक घोड़े सवार की नजर पड़ी, यह कमीना टीले की जानब दौड़ा। बीबी खड़ी हो गई, घोड़ा रो के कहती या शेख हल रहा था अभी, तूने कहीं मेरा बाबा देखा है, ये कुत्ता देख के था किसकी बेटी है। कहती है ना सुकैना बिनतुल हुसैन, मैं हुसैन की बेटी हूं। ये कमीना घोड़े से उतरा, इसके हाथ का वजन ज्यादा था, सकीना रेत में गिर गई, रो के
کے قیدی مار لیا، اب بتا کہیں دیکھا ہے؟ میں صرف ودا پڑھوں گا، جنگ مصائب سنتا ہے، میں ودا پڑھنے لگا، تو نے مارنا تھا مار لیا، اب بتاؤ کہیں دیکھا ہے؟ مجھے بول کے بتاؤ مات لیو، اس نے بتا دیا، چہرے پہ ہاتھ رکھا، ٹیلے سے اتری، لاشوں کے قریب سے گزری، بابا بیٹی ملنے آئی ہے، بابا تیری بیٹی تجھے ڈھونڈنے آئی ہے، بابا سکینہ کو قاتل تماچے مار، او میرا شہنشاہ بابا، او میرا نواب بابا، بابا آواز دے، کہیں مقتل سے آواز نہیں آ رہی، کیوں نہیں آ رہی؟ اب وجہ سنو، حسین مولا کا سر سجدے میں تھا، حسین نے سر سجدے میں رکھا، ترکت الخلق تر من ہوائی، تیری محبت میں میں نے ہر محبت بھلا دی، ادھر غریب عشق کی آخری منزل پہ آیا، خدا نے ابراہیم آزمایا تھا اسماعیل سے، یعقوب آزمایا تھا یوسف سے، ادھر حسین عشق کی آخری منزل پہ پہنچا، ادھر سے سینے پہ سونے والی بیٹی قریب پہنچ گئی، میں جملہ پڑھوں، جنگ کی دیواریں روئے، رکھ میرے سر پہ قرآن، بی بی نے بابا قدموں سے پہچانا، میں وجہ نہیں پڑھ سکتا، میری مجبوری ہے، میں وجہ نہیں پڑھوں گا، بابا چہرے سے نہیں پاؤں سے پہچانا، پاؤں پہ مور رکھ کے کہتی مدینے والا حسین تو ہے، رسول کا بیٹا تو ہے، جسے ماں گود میں پالتی تھی وہ تو ہے، جو رسول کی پوچھ میں بیٹھتا تھا وہ تو ہے، حسین سر سجدے میں، کیونکہ غریب امتحان کی منزل پہ تھا، جب سکینہ نے دیکھا نا بابا نہیں بول رہا، پھر پاؤں سے اٹھی، سجدے کے قریب آئی، بابا سجدے میں تھا، جملہ پڑھوں یہ بیٹیاں روئیں، قریب آ کے 57 سال کا باپ، 4 سال کی بچی، بابے کا وزنی ہاتھ اٹھا کے کہتی اٹھ گھر چلے شام ہو گئی، بابا تیری بہنیں دروازے پہ انتظار کر رہی ہیں، تیرا اکبر نہیں رہا، تیرا قاسم نہیں رہا، تیری بیٹی تجھے لینے آئی ہے، اٹھ گھر چلے شام ہو گئی، آ واپس گھر چلے، حوصلہ حوصلہ حوصلہ، اٹھ گھر چلے، بابا تیری بیٹی تجھے لینے آئی ہے، جب حسین نے سجدے سے سر نہ اٹھایا نا، بابے کا ہاتھ ریت پہ رکھا، منہ خیمے کی طرف کہتی چل سکینہ واپس چلے، اجڑے ہوں کو کوئی نہیں پہچان، ساتویں قدم پہ گئی تھی اللہ کا ہیر چھیل گیا، آواز آئی حسین میرا امتحان پورا ہو گیا، اوے ابراہیم کی آنکھوں پہ ہاتھ آ گئے، اوے یعقوب رو رہا ہے، اوے حسین بیٹی بلا لے، اوے میرا عرش فرش پہ آنے لگا، حسین نے بازو پھیلائے، آواز آئی سکینہ، رو کے کہتی کون سکینہ، جب میں نے بلایا پھر کیوں نہیں بولا، غریب کی آواز آئی سکینہ میں امتحان کی منزل میں تھا، آ میرا بیٹا، آ مل بابے کو، یہاں تک آ گئے ہو تو آگے تک بھی حوصلے سے چل رہا ہوں، جب مولا حسین نے کہا آ مل بابے کو، ہائے ہائے ہائے، بادشاہ حسین کی عزت کی قسم، میں نے جہاں محرم غریب کی شہادت پڑھی ہے، اس جملے سے آگے مجھے مومنوں نے نہیں پڑھنے دیا، جب سکینہ نے کہا اٹھ کر چلے شام ہو گئی، اوے بابا جنگل میں تو تنہا رہ گیا، اوے 900,000 مارنے والا، اوے تو اکیلا رہ گیا، حسین کی آواز آئی سکینہ
بابے کو مل. جھنگ والا رو کے مجھے بتاؤ شہزادی سر کہاں رکھتی تھی؟ سینے پہ. عباس کی جلالت کی قسم, سینے پہ تیر اتنے تھے, بیٹی کو سر رکھنے کی جگہ نظر نہ آئی. دور کھڑی ہو کے بابے کا تیروں والا سینہ دیکھا, روتی روتی ریت پہ لیٹ گئی. حسین نے کہا یہاں کیوں لیٹ گئی ہے؟ رو کے دی میں اپنا سر تیرے سینے پہ رکھتی تھی, لا آج اپنا سر میرے سینے پہ رکھ. بابے کا سر اپنے چھوٹے سے سینے پہ رکھا, اپنے کرتے سے لہو صاف کیا. رو کے کہتی آنکھیں کھول, میں تجھے تماچوں کے نشان. حوصلہ حوصلہ حوصلہ, مجھے تو بھی غریب کی شہادت کے دو جملے پر. بابا آنکھیں کھول, بابے کا سر سینے پہ رکھ کے اپنے کرتے سے کبھی آنکھیں صاف, کبھی اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے داڑھی صاف, بابے کا منہ چومے. بابا مدینے چلے, میں تجھے مدینے لے جاؤں؟ چل تھوڑی دیر خیمے میں, میں آنسوؤں سے تیرے زخم صاف. باپ اور بیٹی محبت کی باتیں کر رہے تھے, یا خدا لعنت کرے انگلی میں خنجر کو گھماتا. حسین کا قاتل چلا. میں منبر پہ اس گریے کی حالت میں دعا کر رہا ہوں, میرا اللہ کوئی باپ مر رہا ہو بیٹی قریب نہ ہو. اللہ کسی بچی کو مرتا ہوا باپ نہ دکھائے. حسین نے قاتل کو آتے دیکھا, مولا نے سکینہ کو اٹھا. اٹھ سکینہ, اما فضا سکینہ خیمے لے جا. بی بی فضا دوڑ کے آئی, سکینہ کو اٹھایا. فضا کی نظریں خیمے پہ, سکینہ کی نظریں بابے پہ. میں رک رہا ہوں, میں بھی شیعہ ہوں, میری بھی ماں شیعہ ہے. میں ڈر رہا ہوں کہ میں جملہ کیسے پڑھوں. فضا خیمے کو, سکینہ بابے کو دیکھ رہی تھی. یہ کمینہ حسین کی پشت پہ سوار ہوا, اس نے جیب سے خنجر نکالا. سکینہ نے نکلتا ہوا خنجر دیکھ لیا. سکینہ نے ماں کے گلے سے باہر چھوڑی, ریت میں گری. قریب آ کر نہ مار, تین دن کا پیاسا ہے. نہ مار اللہ راضی بابا, نہ مار میرا غریب کربلا بابا. سکینہ منتیں کرتی رہی, یہ کمینہ سر پہ چلاتا رہا. جب سکینہ کا کوئی بس نہ چلا, کربلا کے ٹیلے پہ گئی. رو کر چاچا غازی اکبر قاسم اٹھو میرے شیروں. اوے کوئی تو آئے, اوے کوئی میرا غریب بچائے. اوے اس نے میرے بابے کی زلفوں پہ ہاتھ ڈال لیا. سکینہ روتی رہی, مجھے بول کے بتاؤ کوئی اٹھا. جب سکینہ کا کوئی بس نہ چلا, اسی جملے پہ شہنشاہ کا جنازہ آ جائے گا. سکینہ روتی روتی قریب پہنچی, یہ بے غیرت حسین کا سر تن سے جدا کر کے سر اٹھا کے لے کے جا رہا تھا. سکینہ پیچھے پیچھے چلی, یہ دیکھتا اب کیوں آ رہی ہے. رو کے کہتی مار تو لیا ہے, سر مجھے دے دے, میں بابے کی آنکھیں بند کروں. اس کے ایک ہاتھ میں سر تھا, اس نے دوسرے ہاتھ سے سکینہ کو تماچا مارا. حسین کی بند آنکھیں کھل گئی, آواز آئی واپس چلی جا, نہ قاتل سے تماچے. ماتم بھی میں تو بہنی دے
قتال نقال تیمی